پیغام آیا رضی اللہ عنہم برضوان اللہ نے بتایا میرے حبی میں تیرے تمام صحابہ سے راضی ہوں میں ان سب سے راضی ہوں انہی کو قرآن نے کہا اولئک هم المتقون مفلحون راشدون صاحیون راکعون ساجدون یہ صحابہ کی تعریف یہ علی بن ابی طالب کی تعریف یہ ابو بکر کی تعریف یہ عمر کی تعریف یہ عثمان کی تعریف یہ طلحہ زبیر کی تعریف یہ خالد بن ولید کی تعریف ابو عبیدہ کی تعریف اور طلحہ زبیر کی تعریف عبد الرحمن بن عوف کی تعریف یہ سب صحابہ کی تعریف ہو رہی ہے سب کو قرآن کہہ رہا ہے سب سے میں راضی اور شاید جمیل کو کوئی پتہ نہیں آگے کیا ہونے والا ہے اور اس کے